سے تو پھر ان کو ایک لقب دیا جاتا ہے, ایک لقب دیا جاتا ہے. کیا یہ نجدی منافق منافق ہے بلا, غلاظت نہ بلکہ بلندہ ہے بلا. عقیدے کی بات, جو مردہ کہے تجھ کو وہ مردہ سنی چلی آ رہی ہے. مولانا محمد عمر رشید رحمۃ اللہ علیہ.